روز ٹی وی کی آج تیسری سالگرہ ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ 3 سالوں میں روز نے کافی ترقی کی ہے. ان کا ایک پروگرام, اول تو مجھے بہت کم موقع ملتا ہے لیکن جو ان کا پروگرام ہے سچی بات وہ میں دیکھتا ہوں. غازی صاحب یقیناً اس کے لیے مبارکباد کے مستحق ہیں. میں روز ٹی وی چینل کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. بڑے اچھے اور بڑے معلوماتی پروگرام یہ نشر کر رہے ہیں اور ان کے دن بہ دن ویورز بھی بڑھ رہے ہیں. میں چاہتا ہوں اپنی امپرومنٹ کو یہ جاری رکھیں اور اچھے تفریحی, اس وقت ہماری قوم کو تفریحی پروگراموں کی بڑی ضرورت ہے. معلوماتی اور تفریحی پروگرام جو ہیں مزید اچھے سے اچھے دکھائے. روز نیوز اچھا ٹی وی جا رہا ہے جی, اور دعا ہے کہ یہ دن دگنی رات کے لیے ترقی کرے. دیکھنے کو کافی اچھا لگ رہا ہے, دیکھتے رہتے ہیں.